सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान में आजकल जो वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने जो सफाई का प्रोग्राम शुरू किया हुआ है। वैसे तो अभी तक सफाई कम नज़र आ रही है, लेकिन लोगों की बिल्डिंगें नज़र आ रही हैं जो गिरा दी गई हैं। और इस पर मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब ये बिल्डिंगें बनाई गई, उस वक़्त भी माल बनाया गया, और अब देखा कि हालात कोई चेंज करने हैं शोर शराबा डाल के। तो आज हम जिस शहर की बात करेंगे वो है चनाब नगर। मैं कुछ वीडियोस भी आपको दिखाऊंगा। और ये जो रबुआ शहर है, इसकी अक्सरियत जो है वो मुल्क पाकिस्तान से बाहर है। बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं। वहाँ के जो बैंक हैं उनको भी पता है कि बड़ी रकम जो है ये यहाँ पे मुंतकिल की जाती है दूसरे ममालिक से। लेकिन उस शहर की जो हालत है वो देखकर आपको भी अफसोस होगा, मुझे भी अफसोस होगा। मैं कुछ वीडियोस भी आपको दिखाऊंगा, हमारे नुमाइंदे ने वहाँ से भेजी हमें, और वो भी आप देखते जाए और देखें कि किस तरह खंडरात बना हुआ ये शहर है। यहाँ की सड़कें, यहाँ के जो भी नदी नाले जो कुछ भी है, उसकी हालत इतनी ख़राब है कि वहाँ पे मेरा ख्याल जो यूरोप से लोग जाते हैं, जो वहाँ पे रहते हैं, उनकी तो मजबूरी है कि उन्होंने तो ज़िंदगी गुजारनी। कल एक मुझे भी किसी ने सोशल मीडिया पे प्रोग्राम भेजा था कि जनाब यहाँ पे भी सफाई का काम शुरू हो गया, और नज़र आ रहा था कि सफाई कर रहे हैं, लेकिन जो सड़कों की हालत है वो इतनी ख़राब है कि वहाँ पे गाड़ी नहीं चल सकती, साइकिल नहीं चल सकती, बाइक नहीं, कुछ चीज़ नहीं चल सकती, और उस तरह तवज्जो नहीं दी जाती। वहाँ के जो लोग हैं, जो भी टाउन कमेटी है या जो भी ज़िम्मेदार लोग हैं, इस तरह तवज्जो क्यों नहीं देते? लोग ये सवाल पूछते हैं। कई लोग यहाँ से यूरोप से जाते हैं और वो देखते हैं उस शहर की हालत, तो उन्हें अफसोस होता है। सिर्फ एक दो मोहल्ले जो हैं उनके मुतल्लिक बताया जाता है कि वहाँ पे ठीक है, साफ़ सुथरा माहौल है और सड़कें वगैरह जो वो कायम है। बाकी कॉलेज रोड है या दूसरी सड़कें अभी आप देख भी रहे हैं, और इनकी हालत कौन दुरुस्त करेगा? अरसा दराज से इसी तरह ये शहर चल रहा है। कहीं पे पाइप डाले जा रहे हैं तो वहाँ भी अमला जो है वो गायब है, काम मुकम्मल नहीं किया जाता, पता नहीं उनको पेमेंट नहीं मिलती या क्या वजह। तो मैंने सोचा क्यों ना आज अपनी वज़ीर आला मरियम की तवज्जो इस तरह दिलाई जाए कि ये भी शहर पाकिस्तान में है, जो इस पर एतराज़ किया जाता है कि यहाँ से हमें वोट नहीं मिलता। ये बहुत एक एतराज़ से सामने आता है, और उसकी बड़ी वजह यही है कि इस शहर में जितने लोग रहते हैं वो अहमदी हैं, दूसरे लोग भी रहते हैं लेकिन बड़ी तादाद में जो है, और उनका वोट इसलिए मसला बना हुआ है कि आपको पता ही है कि जो आइन में तब्दीली की गई, फिर आर्डिनेंस बनाया गया, उसमें ये डिक्लेयर किया गया कि ये मुसलमान नहीं है। अब कोई अपने आप को मुसलमान के आप उसको कहते रहे ये मुसलमान नहीं है, तो ये भी नाइंसाफ़ी है। जो लोग यूरोप में रहते हैं, यहाँ की दुनिया में रहते हैं, अभी जो कल आपने देखा कि अमेरिका में भी बाइबल पे हाथ नहीं रखा जो नए सदर बने, तो उन्होंने कहा मज़हब, मैसेज यही था कि मज़हब हर बंदे का ज़ाती मसला है समझने वाले के लिए तो यही इशारा था। लेकिन यहाँ पाकिस्तान में आपको इस चीज़ का इल्म है कि जो मजहबी ठेकेदार है वो सारा दिन दूसरों को तो काफिर कहते रहते हैं, लेकिन अपनी हालत पे कभी उन्होंने गौर नहीं किया। कल ये कॉमर्स में मैं देख रहा था, मैंने एक प्रोग्राम किया था, वहाँ जो डस्का में मस्जिद गिराई गई तो वहाँ पे कलमे की बेहुरमती हुई और भी कुरानी आयत लिखी हुई थी। तो एक दो बंदे सिर्फ नीचे लिख के काफिर काफिर काफिर, और कोई बात, उनको कोई इल्म नहीं कि काफिर। अगर इनसे पूछा जाए कि काफिर होते कौन है, मुसलमान की तारीफ बता दो, तो ये भी इनको नहीं पता होगा। और इसी चीज़ का वहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि लोगों की इल्म में ये चीज़ें लाई नहीं जाती, क्योंकि अगर इनकी इल्म में ये चीज़ें लाई जाएंगी तो फिर ज़ाहिर है जो दीन के ठेकेदार हैं उनकी दुकानदारी कैसे चलेगी। और फिर आप किसी को मजबूर नहीं कर सकते कि फलां जगह पे सिग्नेचर करें और आप ये चीज़ें मानें कि आप काफिर हैं, आप फलां मज़हब से तल्लुक़ रखते हैं। हर एक को आज़ादी राय का हक होना चाहिए, और यही वजह है कि उस शहर पे फिर तवज्जो नहीं दी जाती। कहते हैं जनाब वही प्रॉब्लम कि जहाँ पे आपका कोई फ़ायदा नहीं है
لیکن ایک طرف دیکھا جائے تو پاکستان کا شہر ہے، پاکستان کے شہری ہیں، اور جو لوگ دوسرے ممالک سے جاتے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس شہر کی کیا حالت بنی ہوئی۔ آپ نے یہ دیکھی جو ویڈیو آپ نے، اس میں نظر آ رہا ہے کہ کیا حالت بنی ہوئی ہے یہاں، اور وہاں پہ گندگی کا اتنا حساب کتاب ہے۔ جب آپ کی سڑکیں نہیں ہوں گی، لوگ بیمار ہوں گے، اور وہاں پہ مٹی اور دوسری جو اس کے ذریعے جو دوسری بیماریاں وہ کتنی تیزی کے ساتھ جنم لیتی ہیں، اس کا اندازہ جہاں وہ لوگ ہی لگا سکتے ہیں جو وہاں پہ رہتے ہیں۔ تو میں نے کہا کیوں نہ آج، کیونکہ کل جب یہ صفائی کی ویڈیو دکھا رہے تھے اور لوگ انٹرویو دے رہے تھے، اپنی لوگ ہوتے ہیں، کوئی باہر سے شہری کو پکڑ کے نہیں پوچھتے کہ یہاں اس شہر کی حالت کیا ہے، اپنی ٹیم ہی ہوتی ہے جن سے یہ بات چیت کر کے پوچھتے ہیں جناب کون سی کاروائی یہاں پہ کی جا رہی ہے۔ صفائی بڑی ضروری ہے، ہر جگہ پہ ضروری۔ مجھے یاد ہے شاید 10 سال ہو گئے مجھے پاکستان گئے ہوئے، اور میں نے بھی اس شہر کا وزٹ کیا تھا، تو وہاں پہ پائپ پڑے ہوئے تھے۔ تو آج مجھے جو ویڈیو ملی وہاں پہ، وہاں آج بھی وہ پائپ پڑے ہوئے ہیں جناب، یہ نکاسی کے لیے پتہ نہیں وہ کب مکمل ہوگا۔ 10 سال میں وہ شہر کا یہ سسٹم مکمل نہیں ہو سکتا۔ اور جب آپ یہ پائپ ڈالنے کے لیے کھدائی کرتے ہیں تو ہر طرف مٹی نظر آپ کو آ رہی ہے، ہر طرف مٹی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور وہاں سے آپ گزر نہیں سکتے۔ پاکستان کے جو لوگ وہاں پہ ویسے تو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، کبھی کوئی کانفرنس ہو رہی ہوتی ہے مسلم کالونی میں، کبھی کوئی وہاں پہ پروگرام چل رہا ہوتا ہے، لیکن کبھی کسی نے اس طرح توجہ نہیں دلائی، کسی نے اس طرف یہ نہیں کہا کہ یہاں کھنڈرات بنے ہوئے ہیں، ان سڑکوں کو مکمل کیا جائے، انہیں بنایا جائے، یہ جو پائپ آپ نے باہر پھینکے ہوئے ہیں ان کو بھی دوبارہ زمین میں فٹ کیا جائے۔ گورنمنٹ بدلتی ہے، ایک پارٹی آتی ہے وہ پیسے کھا کے نکل جاتی ہے، دوسرا ٹھیکیدار آتا ہے اور اس میں جس طرح پیسے لوٹ مار کے بعد اس تک پہنچتے ہیں وہ بھی کام چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ کوئی ایسی سڑک مجھے نظر نہیں آ رہی، آپ بھی دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو میں، کہ جو بتا رہی ہو کہ یہ شہر جو بنا ہوا ہے اس میں کوئی آسانی کے ساتھ زندگی بسر کی جا سکتی۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب کو بڑا درخواست کی جا سکتی ہے، ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں ہم لوگ کہ اس شہر کی طرف توجہ دیں اور کوشش کریں کہ جتنی جلدی ہو اس کی بھی سڑکیں بنوائی جائے۔ لاہور پہ تو بڑا پیسہ لگایا جا رہا ہے، یہ جی بائک کے لیے علیحدہ گرین، اور اوپر سے سوشل میڈیا پہ پتہ نہیں وہ کتنا ایریا ہے جس کو انہوں نے بنایا، لیکن کھا پیسے ڈالی ہوئی جیسے پورے لاہور میں بنا دیا۔ تو ایمانداری کے ساتھ اگر آپ خدمت کرنا چاہیں تو میرا خیال ہے پھر اس طرح کے مسائل نہیں بنتے کہ کسی شہر میں بھی کسی جگہ پہ بھی ایسی چیزیں، ویسے کوئی موٹر وے بنا لیں، سڑک بنا لیں تو بڑا نام رہتا ہے جی نواز شریف نے بنا دی، فلاں بنا دی، فلاں بنا دی۔ اگر یورپ میں دیکھیں تو یہ پتہ ہی نہیں کس نے یہ سڑکیں بنوائی ہیں، کس نے یہاں جو سہولتیں ہیں کون سے وزیر اعظم نے بنائی، کس جو بھی مقامی میئر ہے یا جو بھی لوگ ہیں ذمہ دار انہوں نے بنائی، کسی کا نام نہیں آتا۔ لیکن ہمارے کیونکہ پاکستان نے گٹر کا ڈھکنا بھی لگانا ہو، 4 بندے تصویر بنوائیں گے وہاں پہ، پہلے خانہ پوری کریں گے۔ اور میں نے تو اس دن ایسی شرمناک چیز دیکھی کہ کسی کی مدد کر رہے ہیں، پتہ نہیں ایک صابن کی وہ ٹکیا دے رہا ہے تو اس کے ساتھ بھی پکچر بن رہی ہے۔ تو یہ نمبر گیم کو بند کرنا چاہیے، لوگوں کی خدمت کے لیے اگر آپ لوگ آئے ہیں، چلو جعلی طریقے سے ہی آئے ہیں، جس طرح بھی آئے ہیں، لیکن ایمانداری کے ساتھ کچھ تو کام کر کے جائے گا۔ کتنے دن آپ نے یہ سسٹم کو چلانا ہے، کب تک یہ آپ کی گورنمنٹ ہے کسی کو بھی نہیں پتا، ان لوگوں کو بھی نہیں پتا کہ کب تک انہوں نے وزیر اعلیٰ رہنا، یا اس کے چچا کو بھی نہیں پتا کب تک اس نے وزیر اعظم رہنا۔ لیکن جتنے دن ہیں، دوسرا وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں انہیں بھی صرف پریشر ڈالنا چاہیے، جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں ان کو بتانا چاہیے۔ لاسٹ ویک ایک فون آ گیا مجھے اسی شہر سے، وہ کہنے لگے جی وہ ٹیکس والے آئے ہوئے ہیں۔ تو میں نے ان کو کہا کہ اس محلے میں نہ سڑک ہے، نہ نالی ہے، نہ کوئی چیز ہے، تو آپ لوگ ٹیکس لینے تو آ جاتے ہیں، لیکن یہ چیزیں جو ان کی طرف کون توجہ دے گا؟ وہ کہنے لگے یہ ہمارا معاملہ نہیں، ہمارا معاملہ کہ مال شال جو اکٹھا کرنا ہے، تو یہ مال جاتا کہاں؟ انہوں نے پوچھا اور اس نے کہا یہ بھی میرا مسئلہ نہیں، کہاں یہ جاتا ہے یہ نہیں مجھے پتا، کہاں سے آتا ہے یہ مجھے پتا۔ تو یہ حالت بنی ہوئی ہے اس شہر کی۔
امید کرتے ہیں یہ پروگرام آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کو بھجوائیں گے تاکہ اس طرح توجہ دی جائے. ہمارا مقصد ہوتا ہے جہاں بھی کچھ اس طرح کے حالات ہوں اس طرح توجہ دلانا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.